إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد محترم سامعين تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے جس نے ہمیں پیدا کیا اور ہمارے اوپر رمضان المبارک کا مہینہ سایہ فگن کیا یہ وہ مہینہ تھا جس مہینے میں ہم نے اپنی رب کی زیادہ سے زیادہ عبادت کی قرآن مجید کی تلاوت کی قیام اللیل کا اہتمام کیا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اے اللہ رب العالمین ہماری ان عبادتوں کو قبول فرما آمین محترم سامعین اسلام ایک دین فطرت ہے یہ دین فطرت و طبیعت کے بالکل مطابق ہے جس طرح ہر قوم میں ہر مذہب میں مخصوص دن میں عید ہے اسی طرح ہمارے دین میں بھی سال میں دو دن ایسے ہیں جن میں ہم عید منایا کرتے ہیں خوشیاں منایا کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کے متعلق ارشاد فرمایا ان لکل قوم عیدا وہذا عیدنا ہر قوم کے لیے ایک عید ہے اور یہ ہماری عید ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کر مدینہ آئے تو آپ نے دیکھا کہ وہاں کے لوگ سال میں دو دن خوشیاں منایا کرتے ہیں کھیل کود کیا کرتے ہیں آپ نے پوچھا یہ دو دن کیسے ہیں تو انہوں نے بتلایا کہ زمانے جاہلیت میں ہم ان دو دنوں میں کھیل کود کیا کرتے تھے خوشیاں منایا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقینا اللہ رب العالمین نے تم لوگوں کو ان دو دنوں کے بدلے میں دو دن ایسے دیے ہیں جو دو دن ان دو دنوں سے بہتر ہیں یعنی ایک عید الفطر کا دن اور دوسرا عید الاضحیٰ کا دن محترم سامعین حالات جیسے بھی ہوں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا میں لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے ہم گھر سے باہر نہیں نکل سکتے ہیں اپنی عید کی خوشیاں پوری طریقے سے نہیں منا سکتے ہیں لیکن پھر بھی اسلام نے ہمیں عید منانے کا حکم دیا ہے لہذا ہم گھر ہی پر عید منا رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد محترم سامعین حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ جن کا گھر بصرہ سے 12 کلومیٹر کی دوری پر تھا جب وہ بصرہ میں کسی وجہ سے عید کی نماز کے لیے حاضر نہ ہو پاتے تو وہ گھر میں اپنے اہل و عیال اور خادموں کو جمع کر کے عید کی نماز ادا کر لیا کرتے کسی صحابہ نے ان کے اس عمل پر تنقید نہیں کی بلکہ موافقت کا ہی اظہار کیا جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ گھر میں کسی عذر شرعی کی بنا پر عید کی نماز ادا کرنا بالکل جائز و درست ہے محترم سامعین اس کائنات کا خالق حقیقی اللہ رب العالمین ہے اس کی قدرت کی نشانیاں ہمارے سامنے موجود ہیں یہ چرند و پرند زمین و آسمان اس کی قدرت کی واضح نشانی ہیں لیکن پھر بھی اللہ رب العالمین نے کرونا جیسے وائرس کو پھیلا کر اپنی قدرت کی نشانی دکھلائی ہے محترم سامعین جس مہینے میں ہم داخل ہوئے ہیں وہ مہینہ شوال کا مہینہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے 6 روزوں کے متعلق ارشاد فرمایا
صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر جس نے رمضان کے روزے رکھے اور پھر شوال کے چھ روزے رکھے ویا کہ اس نے پورے سال کے روزے رکھے پوری سال اس طرح سے کہ اللہ رب العالمین ایک نیکی کا بدلہ دس گنا دیتا ہے تو ایک مہینے کے روزے دس مہینے کے برابر اور چھ دن کے روزے ساٹھ دن کے برابر تو اس طرح ایک سال مکمل ہو جاتی ہے۔ محترم سامعین جب کسی مومن بندے پر اللہ رب العالمین کی آزمائش آتی ہے تو وہ دیکھتا ہے اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے کہ کن گناہوں کی بنا پر کن خطاؤں کی بنا پر اس کا رب اس سے ناراض ہے وہ اپنے نفس کا محاسبہ کرتا ہے اور اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے۔ فرمان باری تعالی ہے وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا مَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ جو بھی مصیبت تمہیں آتی ہے وہ تمہارے کرتوتوں کا نتیجہ ہے وہ تمہاری بدعمالیاں ہیں ان کی وجہ سے تمہارا رب تم سے خفا ہوا ہے اور تم پر اپنا عذاب مسلط کیا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اپنے رب کی طرف رجوع کرنا ہوگا، فسق و فجور غیبت و چغل خوری سے اجتناب کرنا ہوگا اور ہر ان غلط کاموں سے اجتناب کرنا ہوگا جو ہمارے رب کو ناپسند ہیں۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ رب العالمین ہمیں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما اور رمضان میں ہماری عبادت کو قبول فرما، آمین، اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والسلام عليكم۔